البلاء ودرب الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أي الله تبارك رحيم تبارك كريم. أي الله تو معافی مانگنے والوں کو پسند فرماتا ہے. اے اللہ تو خود کہتا ہے مانگو میں تمہیں عطا کر دوں گا اور تو نہ مانگنے والوں سے ناراض ہو جاتا ہے. تو معافی کو پسند فرماتا ہے. اے اللہ اتنا سارا مجمع تیری چوکھٹ پر آ کر بیٹھا ہے اور معافی کی بھیک مانگتا ہے. اے اللہ سب کو معافی عطا فرما دے. اللہ سب کو معاف فرما دے. اللہ کی قرار مجرم تو ہے ہی مولا. رات کے اندھیروں میں دین کے اجالوں میں آپ کو بڑا ناراض کیا ہے مولا. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دیجئے. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے. اے اللہ جہاں کہیں لوگ پریشان ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ جو لوگ پریشان ہیں روزی کے بارے میں ان کو حلال اور باقی زارش نصیب فرما دے. اے اللہ جہاں جہاں دین کا کام ہو رہا ہے چاہے معاوض و تقریر سے ہو دعوت تبلیغ سے ہو اے اللہ مدارس کے لائن سے ہو مکاتب کے لائن سے ہو خانقاہی لائن سے ہو اے اللہ تمام کاموں کو قبول فرما لے. کام کرنے والوں کو قبول فرما لے. اللہ مقبول فرما لے. ان کی شہرتوں میں برکت عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کا تو اللہ حامی اور ناصر بن جا. اے اللہ ہم سب کو تیرے دین کے لیے قبول فرما لے. اے اللہ تیرے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما دے. اے اللہ قرآن اور حدیث کا فہم عطا فرما دے. اے اللہ قرآن پاک کی تلاوت کی توفیق عطا فرما دے. قرآن پاک کی تلاوت کی حلاوت عطا فرما دے. اللہ قرآن پاک کی تلاوت کی اللہ سمجھ کر پڑھنے والا بنا دے. اے اللہ یہ مجمع جہاں یہاں بیٹھا ہے عورتیں بیٹھی ہے تمام کا مجمع قبول فرما لے. نجات کا ذریعہ بنا دے. ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے. اللہ تیرے دین کے لیے قربانی دینے والا بنا دے. اللہ تیرے راستے میں نکلنے والا بنا دے. اے اللہ سب کو دعوت دینے والا بنا دے. اے اللہ تو نے قرآن میں کہا کہ کو انفسکم واہلیکم نارا. اپنے آپ کو بھی جہنم کے آگ سے بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کے آگ سے بچاؤ. اے اللہ ہم کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لے اور پوری امت کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لے اور سب کو صحیح سمجھ عطا فرما دے. تیرے سامنے رونے اور چڑچڑانے والا بنا دے. اے اللہ جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا یا لکھا یا جو بیچارے امید رکھتے کہہ نہیں سکتے اللہ تمام کی دلی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے. تمام کی پریشانیوں کو دور فرما دے. جو بے قصور جیل میں پڑے ہیں اللہ ان کی چھٹکارے کی سبیل پیدا فرما دے. اے اللہ جو بیمار ہے ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما دے. اے اللہ اتنی مبارک مجلس میں ہم ہمارے ماں باپ کو کس طرح بھول سکتے ہیں جنہوں نے ہمارا پاخانہ صاف کیا جنہوں نے ہمارا پیشاب صاف کیا ہمیں انگلیاں پکڑ پکڑ کر مدرسے میں بھیجا اسکول بھیجا دونوں کی تعلیم دی. اے اللہ وہ ماں باپ کس طرح بھول سکتے ہیں. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. اللہ زندہ ہے تو قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تیری ملاقات کو آ گئے ہیں تو ان پر رحم اور کرم کا معاملہ فرما دے. ان کی قبروں پر نور سے منور فرما دے. اے اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے. اے اللہ ان کی قبروں کو شکر دے کہ تیرا بیٹا تیری مغفرت کے لیے دعا کر رہا ہے. اے اللہ ان کو سنا دے تیری مغفرت کے لیے دعا ہو رہی ہے. اے اللہ ایک وقت ہمیں بھی آپ کی ملاقات کو آنا ہے. اے اللہ ایسی ملاقات عطا فرما کہ دنیا اش اش کرتی رہ جائے. اے
अल्लाह ऐसी मुलाकात अता फरमा दे, तेरे सर अपने सर झुकाया हो, हम सजने की हालत में हो और हमारी रूह निकल जाए, ऐसी हमें मौत अता फरमा दे। अल्लाह हमें ऐसी मौत अता फरमा कि तेरे नबी पर मदीने मुनव्वरा में हाजिर हो और तेरे नबी के सामने खड़े हो और सलात व सलाम पढ़ते पढ़ते हमें मौत अता फरमा दे। ए अल्लाह हमें तेरे घर वाली मौत अता फरमा दे, कुरान पढ़ते पढ़ते मौत अता फरमा दे, अचानक की मौत से एक्सीडेंट वाली मौत से हमारी हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह गरीब और हक दीवारी वाले से हमारी मौत हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह जो मांगा वो भी अता फरमा दे, जो मांगने से रह गए वो भी अता फरमा दे। हमारी दुआओं को तेरे पाक नामों के तुफैल और तेरे दादे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में कबूल फरमा। ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على روح محمد في الارواح اللهم صل على جسد محمد في الاجساد اللهم صل على قبر محمد في القبور ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.